बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले खुश आमदीद मेरे चैनल में। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं मोमिन ख़ान मोमिन की गज़ल। गज़ल शुरू करने से पहले हम मोमिन ख़ान मोमिन का मुख्तसर सा तारुफ़ पढ़ेंगे, उसके बाद हम गज़ल की तशरीह करेंगे। हकीम मोमिन ख़ान मोमिन 1800 को दिल्ली में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम ग़ुलाम नबी ख़ान था, जो हिकमत का काम करते थे। इब्तदाई तालीम अब्दुल अज़ीज़ और शाह अब्दुल कादिर से हासिल की। मोमिन की गज़ल में रंगा रंगी पाई जाती है और हुस्न व इश्क के मौज़ूआत करीने से सजाए गए हैं। मोमिन ख़ान मोमिन जो थे वो तिब, नजूम, मूसीक़ियत और शतरंज में भी कमाल रखते थे। लाउबाली, आशिक मिजाज, निशात पसंद और शाहिदबाज थे। उनकी शायरी में रवायती किरदार आशिक, माशूक और रकीब बरसर के पैकार नज़र आते हैं, लेकिन हर मर्तबा पहलू बदल कर बात करते हैं, जिसकी वजह से कलाम में तकरार नहीं आता। कलाम का मज़ा दुबाला रहता है। मोमिन ख़ान मोमिन शायरी के साथ साथ आशिकी में भी बहुत मकबूल हैं। उनका इश्क से मुतल्लिक एक शेर है, उम्र सारी तो कटी इश्क बुता में मोमिन, आखिरी वक्त में क्या खाक मुसलमान होंगे। ये तो था मुख्तसर तारफ़। अब बढ़ते हैं गज़ल की जानिब। असर उसको ज़रा नहीं होता, रंज राहत फ़ज़ा नहीं होता। राहत कहते हैं खुशी, रंज कहते हैं दुख तकलीफ़, राहत फ़ज़ा कहते हैं खुशी बढ़ाने वाला। महबूब पर मेरे रोने धोने का ज़रा भर भी असर नहीं होता, जिसकी वजह से मेरा गम खुशी में तब्दील नहीं होता। उर्दू शायरी की अज़मत को बढ़ाने के लिए मोमिन ख़ान मोमिन की शायरी से इनकार नामुमकिन है। ये वही मोमिन हैं जिनके एक शेर पर मिर्ज़ा गालिब जैसे शायर अपना पूरा दीवान निछावर करते हुए दिखाई देते हैं। मोमिन ख़ान मोमिन खालिस, रूमानी और आला पाए के शायर हैं। तशरीह तलब शेर में उन्होंने महबूब की बेहसी, बेनियाज़ी, लापरवाही, बेमुरवती और संग दिली का मज़मून जो है वो बांधा है। वो कहते हैं कि हमने महबूब की खातिर तरह तरह के गम व अलाम बर्दाश्त किए, ज़माने के तान बर्दाश्त किए, जगह जगह पर ज़िल्लतें बर्दाश्त की हैं, रुसवाई उठाई है। हमने महबूब की खातिर ज़माने भर की अज़ियतें, मलामतें, तोहमतें, बदनामियाँ, रुसवाइयाँ जो हैं वो बर्दाश्त की हैं, लेकिन महबूब को इसकी कोई परवाह नहीं। ज़िक्र अग़ियार से हुआ मालूम, हर्फ़ नासे बुरा नहीं होता। दूसरे शेर में क्या कह रहे हैं? हर्फ़ नासे कहते हैं नसीहत करने वाले की बात। जब महबूब ने गैरों का जिक्र किया तो हमें ये यकीन हो गया कि नसीहत करने वाले की बातें बुरी नहीं होती। तशरीह तलब शेर में मोमिन ने नासे को रिवायत से हटकर एक और ही किरदार में पेश किया है, जो कि उर्दू के दूसरे शोरा के बरअक्स है। शायर कहता है, महबूब के हुस्न से घायल होने के बाद जब हमने राह इश्क इख्तियार की तो नासे ने हमें इस फ़ेल से रोका। नासे भी शायर हैं जो कि मोमिन ख़ान मोमिन के हम असर थे। उसने हमें तजर्बाती वाक़यात और ज़ाती मुशाहिदात के ज़रिए समझाने की कोशिश की। उसने हमें वाशगाफ़ अल्फाज में आगाह किया कि बेवफ़ाई महबूब की सरशस्त में दाखिल होती है और तुम्हारा महबूब तुम्हारा वफ़ादार नहीं है, बल्कि तुम्हारा महबूब रकीबों की मोहब्बत का दम भरता है। मज़ीद बरा नासे आशिक को महबूब से कता ताल्लुक़ का भी कहता है, लेकिन उस वक्त आशिकी हमातन जोश और मोहब्बत के नशे में मख़मूर होता है और नासे की बातों को क्या करता है? ठुकरा देता है। तुम हमारे किस तरह न हुए, वरना दुनिया में क्या नहीं होता। तीसरे शेर में क्या कह रहे हैं? ए महबूब, मैंने लाख जतन किए लेकिन तुम मेरे न हो सके, हालांकि इस दुनिया में सब कुछ मुमकिन है। इस शेर में शायर ने अपनी बदनसीबी और नामुरादी का जिक्र किया है। मोमिन महबूब से मुखातिब होकर कहते हैं कि ए महबूब, मैंने तुम्हारी मोहब्बत में गम व अलाम बर्दाश्त किए हैं।
یعنی کہ مصائب اور تکالیف برداشت کی ہیں۔ میں نے تمہاری خاطر دنیا جہان کے مصائب کا سامنا کیا ہے۔ میں نے ہنس ہنس کر تمہاری خاطر تیر ستم برداشت کیے ہیں۔ میں نے تمہارے لیے غیروں کے طنز کے نشتر بھی سہے ہیں۔ میں نے تمہاری وفاؤں کی خاطر جفاؤں پر جفائیں برداشت کی ہیں۔ میں نے تمہاری وجہ سے اپنوں اور پرایوں کی ذلتیں اور ملامتیں برداشت کی ہیں۔ اب بڑھتے ہیں اپنے چوتھے شعر کی جانب۔ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ اے محبوب، جب میرے پاس کوئی دوسرا موجود نہیں ہوتا تو عالم تصور میں تم میرے ساتھ ہوتے ہو۔ تشریح طلب شعر سادگی کے پردوں میں چھپا ہوا بڑا خوبصورت شعر ہے۔ اسی شعر کے متعلق اس قسم کی روایات بھی ملتی ہیں کہ مرزا اسد اللہ خان غالب نے جب یہ شعر سنا تو کہا، اگر مومن اس ایک شعر کے بدلے میں میرا پورا دیوان لے لیں تو بھی مجھے فائدہ ہوگا اور یہ امر میرے لیے باعث تسکین ہوگا۔ جس طرح کسی جوہر کو جوہری ہی پہچان سکتا ہے، اسی طرح شعر کو بھی شاعر ہی پرکھ سکتا ہے۔ حالانکہ یہ شعر بالکل سادہ اور سہل دکھائی دیتا ہے، تاہم اس کی اہمیت غالب کے بیان سے عیاں ہوتی ہے۔ تشریح طلب شعر میں مومن کہتے ہیں کہ اے محبوب، تم میرے پاس اس وقت بھی موجود ہوتے ہو جب میں عالم خلوت میں ہوتا ہوں، یعنی جب بھی میں دنیا کے دھندوں سے نجات پاتا ہوں تو اے محبوب تیری ہی یاد میں گم ہوتا ہوں اور عالم تصور میں تمہارے وصل سے لطف اندوز ہوتا رہتا ہوں۔ اب بڑھتے ہیں اگلے شعر کی جانب۔ حال دل یار کو لکھوں کیوں کہ کر ہاتھ دل سے جدا نہیں ہوتا۔ کیا شعر ہے۔ حال دل یار کو لکھوں کیوں کر ہاتھ دل سے جدا نہیں ہوتا۔ میں اپنے دل کا حال محبوب کو کس طرح لکھوں کیونکہ ہاتھ تو ہر وقت دل کو پکڑے رکھتا ہے۔ تشریح طلب شعر میں شاعر نے اپنے دل کی اضطراری کیفیت اور تحریر خط میں اپنی بے بسی کا مبالغہ آمیز مضمون باندھا ہے۔ شاعر نے محبوب کے مظالم کو ایک عجیب انداز میں بیان کیا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ محبوب کی جفاکاری، اس کی طرف سے دیے گئے دکھوں، غموں، پریشانیوں اور اس کی ستم شعاری کی وجہ سے میرا دل افسردہ اور پریشان رہتا ہے۔ محبوب کی بے التفاتی، بے مروتی، بے وفائی کی وجہ سے میرا دل شکستہ ہو کر رہ گیا ہے۔ چارہ دل سوائے صبر نہیں، سو تمہارے سوا نہیں ہوتا۔ چارہ دل کہتے ہیں دل کا علاج۔ میرے دل کا علاج صرف صبر تحمل ہے، لیکن اے محبوب صبر تمہارے بغیر نہیں آتا۔ عاشق کا میدان شعلوں سے لپٹا ہوا ایک آگ سے لبریز میدان ہے اور اس میدان کا راہی اس میں سے گزرتے ہوئے اپنا تن بدن جھلستا ہوا محسوس کرتا ہے یا شعلوں کی زد میں آ کر اپنا وجود ہی ختم کر دیتا ہے۔ اس راہ کے مسافر یعنی عشاق کو ان گنت تکالیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ہر طرح کے مصائب سے وابستہ پڑتا ہے۔ انسان کو اس طرح کی کیفیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو کبھی اس نے خوابوں میں بھی نہ دیکھی ہے۔ محبوب وقتاً فوقتاً اس پر ظلم و ستم کے زہر آلود نشتر آزماتا رہتا ہے، جفاکاری کے نئے نئے طریقے ایجاد کرتا رہتا ہے۔ کیوں سنے عرض مضطرب مومن، صنم آخر خدا نہیں ہوتا۔ مضطرب کہتے ہیں پریشان حال، صنم بت کدا، بت کو کہتے ہیں۔ اے مومن، صنم کسی پریشان حال کی فریاد کیوں کر سنے کیونکہ وہ خدا نہیں ہے۔ تشریح طلب شعر میں شاعر نے محبوب کی بے وفائی اور عدم توجہی کے متعلق بیان کیا ہے۔ شاعر نے اسے بت کہا ہے کیونکہ بت اور محبوب میں کئی اقدار مشترک ہوتی ہیں۔ مثلاً بت نہ تو کسی کی فریاد سن سکتا ہے، نہ ہی محبوب فریاد عاشق سنتا ہے، نہ تو وہ بول سکتا ہے اور محبوب بھی عاشق کو شرف ملاقات نہیں بخشتا۔ جیسے بت دوسروں کے جذبات کو سمجھنے سے قطعی ناآشنا ہوتے ہیں، ایسے ہی محبوب بھی جذبات عاشق کو مجروح کرتا ہے۔ جس طرح بت کسی کی مشکل حل نہیں کر سکتا، اسی طرح محبوب عاشق کی جدائی
کی مشکل کو بھی حل نہیں کر سکتا۔ اس لیے شاعر نے محبوب کو بت کے ساتھ تشبیہ دی ہے کہ اس کا جو عاشق ہے وہ بت کی مانند ہے۔ میری مشکل حل کرنے سے بے پرواہ اور مجھے شرف ملاقات بخشنے سے آری ہے، کیونکہ مشکل تو حل صرف اللہ ہی کرتا ہے۔ فریاد درخواست صرف اللہ ہی سنتا ہے۔ چونکہ محبوب خدا نہیں ہے، اس لیے وہ ان خدائی صفات کا بھی حامل نہیں ہو سکتا جن کو آتی نہیں مسیحائی زخم ان کو دکھائے جاتے ہیں۔ یہیں پر ہماری غزل کا اختتام ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔